أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. یہ اس وقت ہم پہنچ چکے ہیں مسقط ائرپورٹ پہ، اور یہ مسقط ائرپورٹ رن وے کا مناظر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ سے یہ مسقط ائرپورٹ ہے. ہاں وہی یار، بہت گرمی ہے یار، اچھا خاصا ٹمپریچر ہے یار. مجھے اندازہ تھا کہ جیسے ہی ہم باہر نکلیں گے نا تو ٹمپریچر بہت ہائی ہو جائے گا. نزلہ ختم ہی ہونا تھا، مجھے خود رات کو فلو ہو گیا تھا.